अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इलेक्शन कमीशन धांधली का हेडक्वार्टर बन गया और इस धांधली के हेडक्वार्टर में एक बंद कमरे में धांधली का मंसूबा पकड़ा गया है। इसकी तफसील शामिल करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर बरतानवी मीडिया नवाज शरीफ के खिलाफ एक चार्जशीट क्यों पेश कर रहा है और नवाज शरीफ पर किस किस्म के इल्जामात लगाए गए, ये भी मैं आपको आज के इस प्रोग्राम में तफसीलात जो हैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर इमरान खान नाअहली खत्म, फैसला महफूज कर लिया गया। और फिर काजी फाइज ईसा की अदालत का दरवाज़ा इमरान खान ने खटखटाया और क्या मुतालबात रखे गए हैं काजी साहब के सामने। और नून लीग के अपने घर में फूट पड़ने की खबरें भी आ रही हैं, इसकी कहानी भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं, इलेक्शन कमीशन ये जो धांधली का हेडक्वार्टर बना है ना, ये खबर पाकिस्तान में किसी को जसारत नहीं हुई कि ये खबर देता, बल्कि बरतानवी मीडिया ने इस खबर से पर्दा उठाया है। बरतानवी मीडिया ने नवाज शरीफ साहब के हवाले से कुछ इल्ज़ामात भी लगाए और एक चार्जशीट नवाज शरीफ के हवाले से सामने आई। नवाज शरीफ साहब के चर्चे हमेशा से पाकिस्तान के बाहर मीडिया में होते रहे, लेकिन ये वजह शोहरत उनकी कारकर्दगी नहीं रही, बल्कि उनकी वो कारकर्दगी थी जो उन्होंने अपने ख़ानदान के लिए दिखाई। मशहूर अखबार बरतानवी द गार्डियन ने नवाज शरीफ पर सिस्टम का लाडला होने का इल्ज़ाम लगाया है। मैं तो इसे इल्ज़ाम नहीं समझता, बल्कि वो सिस्टम के लाडले हैं। और अब तक जितने भी पाकिस्तान के अंदर वाक़यात रूनुमा हुए, जिस तरह एयरपोर्ट के ऊपर में प्रोटोकॉल दिया गया, फिर ये प्रोटोकॉल का सिलसिला अदालत के जज तक जो दिया जा रहा है, तो वो रियासत के सिस्टम के लाडले हैं। बरतानवी अखबार ने सिर्फ इल्ज़ाम की बात की। पाकिस्तान की अवाम से अगर आप पूछेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि बरतानवी अखबार जो सिर्फ एक इल्ज़ाम लगा रहा है, पाकिस्तान की अवाम इस इल्ज़ाम को हकीकत समझती है। व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि बरतानवी अखबार ने अपनी खबर में ये लिखा कि इलेक्शन कमीशन पोलिंग डे से पहले ही मुल्क में धांधली का मंसूबा तैयार कर रहा है। ये बहुत ही सीरियस किस्म के कंसर्न्स हैं जो बरतानवी अखबार की तरफ से शाया किए गए। मैंने कल एक खबर पढ़ी और एक रिएक्शन आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तर्जुमान का फौरी तौर पर, जब मुल्क के अंदर इंतखाबात डिले करने की ताखीरी जो हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं उसकी बुनियाद पर एक स्पेकुलेट किया जा रहा था। तो तर्जुमान साहब मैदान में आए और उन्होंने फौरी तौर पर कहा कि हम पैमरा से रुजू करेंगे और इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे जो इंतखाबात में ताखीर का एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अब मेरा ख्याल है कि बरतानवी अखबार के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फौरी तौर पर एक्शन लेते हुए इन्हें अदालत लेकर जाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने कोट एंड कोट ये अल्फाज इलेक्शन कमीशन के हवाले से और फिर जिन लोगों से इनकी बात हुई तफसील के साथ इस खबर में उन्होंने इन खदशात का इजहार किया। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि जो सबसे बड़ी वजह है ना, ये जो धांधली का जो मंसूबा तैयार कर लिया गया और जो इलेक्शन कमीशन पोलिंग डे के हवाले से जो द गार्डियन अखबार लिख रहा है, इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन का खौफ है जो नवाज शरीफ को इस वक्त खाए जा रहा है। अखबार ये लिखता है और ये सवाल कि हल्का बंदियों पर इलेक्शन कमीशन को कितनी शिकायत मौसूल हुई, आपको मालूम हो जाएगा कि धांधली जो डीलिमिटेशन वाला मामला है ना हल्का बंदियों का, जिसके ऊपर MQM ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती रही। इलेक्शन कमीशन को आइंदा आम इंतखाबात के लिए नई हल्का बंदियों की 27 सितंबर को शाया होने वाली इब्तदाई फहरिस्तों पर 1324 एतराज़ात जो हैं वो मौसूल हुए। पंजाब में हल्का बंदियों के हवाले से कुल 672 एतराज़ात ऑब्जेक्शंस उन्हें मौसूल हुए, जो बहुत ज़्यादा हैं, ये थोड़े नहीं हैं, काफ़ी ज़्यादा हैं। इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में 293, सिंध में 228, बलूचिस्तान में 124 और इस्लामाबाद में 7 एतराज़ात जो हैं वो जमा करवाए गए हैं। अगर आप इन नंबर्स को देखें तो ये तादाद काफ़ी बड़ी है, क्योंकि एतराज़ात अगर किसी एक या दो लोगों को होते तो ये नंबर्स ऊपर ना जाते। तमाम लोग ये समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन अब डीलिमिटेशन के ज़रिए धांधली का एक प्लान बनाकर बैठा हुआ है। और रिपोर्ट कौन कर रहा है? पाकिस्तान का अखबार नहीं, बल्कि ये द गार्डियन बरतानवी अखबार इसे रिपोर्ट कर रहा है। ऑब्जेक्शंस की जो नौयत है जी, उसमें इलेक्टेबल्स और नून लीग के उम्मीदवारों को फ़ायदा देने के लिए इलेक्शन कमीशन ने मुख्तलिफ हलकों को जोड़ दिया है। जिन आसपास की जगहों पर नून लीग के उम्मीदवारों का वोट बैंक ज़्यादा है, उन्हें एक हलके में शामिल कर लिया गया। मिसाल के तौर पर बलूचिस्तान के शहर हरनाई और सिबी में 400 किलोमीटर का फासला है। ये आपने गौर से सुनना है
کہ گیم کیا ڈالی گئی، سبی اور ہرنائی میں 400 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، لیکن ان دونوں کو ایک ہی شہر میں شامل کر لیا گیا۔ آپ کے جو بیلٹ ہے جہاں پر لوگ مختلف پارٹیز کو فالو کرتے ہیں، آپ نے کیا کیا کہ دو شہروں کو، دو مختلف جو ووٹ بینکس تھے ان کو اکٹھا کر کے پاکستان مسلم لیگ نون کی جو الیکٹرل پروسیس کے اندر جو پاور ہے اس کو انکریز کر دیا۔ دی گارڈین یہ بھی لکھتا ہے کہ 80% اعتراضات صرف اس بات کے تھے کہ الیکشن کمیشن نے چند مخصوص لوگوں کو فیور دینے کے لیے حلقہ بندیوں میں تبدیلیاں کی ہیں۔ گارڈین نے یہ بھی لکھا، بلوچستان کے ایک سیاستدان دینار ڈومکی نے اعتراض عائد کیا کہ ہرنائی اور سبی کو ایک ہی حلقے میں صرف اس لیے شامل کیا گیا تاکہ نور محمد دمڑ کو فائدہ پہنچایا جا سکے۔ آپ میری یہ جو پروننسیشن ہے ناموں کا، اس پہ میں معذرت چاہتا ہوں اگر میں غلط پڑھ رہا ہوں، لیکن میری پوری کوشش ہوگی کہ میں نے صحیح جو ہے پروناؤنس کروں۔ اور پھر نور محمد دمڑ وہی سیاستدان ہے جو نواز شریف سے کوئٹہ میں مل کر نون لیگ میں شامل ہوئے۔ اب ان کے لیے تو الیکٹیبلز کا راستہ آسان ہو گیا۔ اب یہ گیم صرف نواز شریف کی حد تک نہیں ہے، پاکستان میں نواز شریف کے دوستوں تک یہ کھیل نہیں تھا، بلکہ الیکشن کمیشن فیسیلیٹیٹ کر رہا تھا۔ یہی گارڈین نے لکھا کہ سسٹم کا لاڈلا اگر کوئی ہے تو وہ نواز شریف ہے اور اسے فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے۔ گارڈین یہ بھی لکھتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے نومبر سے فروری تک کا الیکشن وقت اس لیے بڑھایا تاکہ نواز شریف آرام سے واپس آ جائیں اور انہیں جلسوں اور ریلیوں کے لیے وقت مل جائے۔ میں آپ کو آگے بڑھنے سے پہلے احسن اقبال کا وہ جملہ یاد کرا دوں جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن ریلیاں اور الیکشن پاکستان میں یہ منسوب ہیں کہ نواز شریف کو پاکستان کی عدالتوں سے کس قسم کا ریلیف ملتا ہے۔ اگر ریلیف نہ ملتا تو شاید یہ ڈیلنگ ٹیکٹکس کے طور پر یہ کہتے کہ جناب ابھی بھی انتظار کریں، اور جو الیکشن کیمپینز ہیں، جو جلسے ہیں، وہ نہیں کیے جا رہے کیونکہ جب تک کلین چٹ نواز شریف کو عدالتوں سے نہیں ملے گی اور نااہلی کا معاملہ ابھی بھی ان کے سر پر ہے، جب تک فیصلہ نہیں آ جاتا یہ بات آگے نہیں بڑھے گی۔ بلوچستان کے سیاستدانوں نے یہاں تک الزام لگایا ہے کہ الیکشن کمیشن کے اہلکاروں نے رشوت لی اور رشوت لے کر ایک بند کمرے میں حلقہ بندیوں کے فیصلے کیے گئے۔ ہم اکثر تھمبنیل میں آپ یہ پڑھتے ہوں گے کہ جی بند کمرے میں فیصلہ کر لیا گیا، اور لوگ استارتاً یہ بات کرتے ہیں، لیکن یہاں پر الزام لگایا جا رہا ہے دی گارڈین اخبار کی طرف سے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پیسے لے کر، ان کے اہلکاروں نے پیسے لے کر یہ سارا کام کیا۔ بھائی آپ کو تو اپنے گھر کو اب کلین کرنا پڑے گا، آپریشن کلین اپ کی ضرورت ہے۔ اور اگر گارڈین اخبار جھوٹا ہے اور جن لوگوں نے یہ باتیں کہی تو پھر آپ ان کو بھی پکڑ کر برطانوی عدالت میں لے جائیں، کیونکہ اب گارڈین اخبار کے اوپر لوگ یقین کریں گے، آپ کی باتوں پر یقین نہیں کریں گے، آپ کی پریس ریلیز اور آپ کے ترجمانوں کی باتوں پر یقین نہیں کریں گے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما جی ندیم افضل چند صاحب، انہوں نے دی گارڈین سے بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ الیکشن کمیشن وہاں بھی حلقوں میں تبدیلیاں کر رہا ہے جہاں آبادی میں تبدیلی نہیں آئی، یعنی یہ صرف اور صرف شریف خاندان کو فائدہ دینے کے لیے پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے۔ کسی نے پوچھا تھا یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کیا ہوتی ہے؟ بھائی پاکستان میں اس وقت پولیٹیکل انجینئرنگ اگر آپ نے سمجھ دی ہے تو آپ نواز شریف کو فیسیلیٹیٹ کون کر رہا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ سسٹم کا لاڈلا کون ہے؟ نواز شریف۔ اور نواز شریف کے کیسز کس طرح ختم کروائے گئے عدالتوں سے، اور کن کن بنیادوں پر نواز شریف پروسیکیوشن جو پیش ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ جناب ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں، جناب مائی باپ اگر آپ کہیں گے تو ہم آپ کے قدموں میں بیٹھ کر آپ کی مرضی کا بیان لکھ لیں گے، صرف آپ نے ہاں یا نہ میں سر ہلانا۔ یہ ہے پولیٹیکل انجینئرنگ جو اس وقت نواز شریف کے لیے کی جا رہی ہے۔ گارڈین نے یہ بھی لکھا کہ عمران خان پر اس وقت 200 کیسز ہیں۔ نگران حکومت نے عمران خان کا جیل ٹرائل شروع کر رکھا ہے تاکہ عمران خان کو دیوار سے لگایا جا سکے، اور نگران حکومت کو بھی پاکستان کی جو ایک طاقتور ہماری ایک کلاس ہے وہ اسے کنٹرول کر رہی ہے۔ دی گارڈین نے عمران خان کی سائفر کیس میں پیشی کے متعلق بھی لکھا کہ عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کے باوجود کورٹ میں نہیں پیش کیا جا رہا۔ عالمی میڈیا چیخ چیخ کر عمران خان کے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کا ذکر کر رہا ہے، لیکن پاکستان میں ادارے خاموش ہیں، عدالتیں خاموش ہیں، اور نظام کے جو ٹھیکیدار ہیں وہ بھی خاموش ہیں۔ اور سسٹم کا لاڈلا کون ہے؟ یہ پاکستان سے بیٹھا ہوا باہر ایک اخبار لکھ رہا ہے پاکستان کے حالات کے بارے میں کہ اس وقت جمہوریت کو اور ایک ناکام جمہوریت کو مسلط کرنے کے لیے سسٹم کا لاڈلا کس قسم کے جو ہتھ کنڈے اور کس طرح سے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے پاکستان کے اندر۔ اور ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں کیونکہ یہ سوال پورے پاکستان کا ہے، اور اگر عالمی میڈیا بول رہا ہے تو یہ کنسرن اوبیسلی پاکستان کی عوام کو بھی ہونا چاہیے، اور عوام کو یہ کنسرن ضرور ہے۔ آپ سرویز کروائیں تو ان سرویز میں سے اگر کوئی نہیں بولتا تو اس کی خاموشی میں عمران خان کا نام چھپا ہوتا ہے، اگر کوئی بولتا ہے
تو وہ دھڑلے سے یہ بات کہتا ہوا آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستان کے حالات ٹھیک کرنے کے لیے صرف اور صرف ایک قیادت جو اس وقت جیل کے اندر ہے وہی مستحق ہے اور پاکستان کی عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کھڑی تو ہے پوری کی پوری عوام، لیکن کیا عمران خان کی نااہلی ختم ہو جائے گی؟ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے جس نے ایک فیصلہ محفوظ کیا اور اس فیصلے کے اندر توشہ خانہ میں سزا کے خلاف مرکزی اپیل پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری نے یہ سماعت کی۔ فیصلہ کیوں معطل ہونا چاہیے؟ ویورز آپ کو یاد ہوگا اس میں کیونکہ اپیل کی گئی اور فیصلے کو معطل کرنے کے حوالے سے یہ نقطہ اٹھایا گیا، یہ اپیل اٹھائی گئی جس کا ذکر ہم کئی ہفتوں سے کر رہے ہیں کہ یہ آپ کو پہلے ہی مین درخواست کے اندر یہ معاملات جو تھے وہ لے کر چلنے چاہیے تھے اور اس کے اوپر اب تک کوئی فیصلہ آ بھی جاتا۔ دن بہت قریب ہیں، انٹرا پارٹی الیکشنز ہونے جا رہا ہے ہفتے کو، اور عمران خان کو سسٹم سے آؤٹ کرنے کے لیے اور پارٹی قیادت سے آؤٹ کرنے کے لیے آپ نے وقت کا خیال نہیں کیا اور اب آپ کو اس کا نقصان ہو رہا ہے۔ میں یہ بات آپ کو ہمیشہ کہتا رہا کہ ٹائم از منی، اور خان صاحب کے معاملے میں کیونکہ الیکشن کی تاریخ اور پھر جس تیزی کے ساتھ نواز شریف کو سپیڈی انصاف مل رہا ہے، اس کی مثال آپ کو پاکستان کیا دنیا کے کسی قانون میں کسی عدالت میں نہیں ملے گی۔ آپ کو ویورز یاد ہوگا کہ 8 اگست کو الیکشن کمیشن کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے ٹرائل کورٹ کے فیصلے کے تناظر میں نااہل قرار دیا عمران خان کو۔ جس توشہ خانہ آرڈر کی بنیاد پر الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کیا وہ معطل ہو چکا ہے، تو پھر عمران خان کی نااہلی بھی ختم ہونی چاہیے۔ فیصلہ معطل نہ ہوا تو عمران خان کے بنیادی حقوق متاثر ہوں گے، پولیٹیکل پارٹی متاثر ہوگی، نوٹیفیکیشن واپس نہ لیا گیا تو انتخابات متاثر ہو سکتے ہیں، انتخابی عمل پر اس کا جو اثر ہے جب ہمیں نظر آئے گا تو اس کے اثرات پوری کی پوری ریاست پر پڑیں گے۔ چونکہ عمران خان کی جگہ کوئی اور بھی ہوتا نا تو آپ کا ایک ووٹ بینک ہے۔ پاکستان میں جو لاسٹ الیکشنز تھے اگر ہم صرف اسی کو لے لینا تو لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد، یعنی جو سب سے زیادہ جس پارٹی نے ووٹ حاصل کیے وہ پاکستان تحریک انصاف تھی۔ اگر اس پوری نئی ایکویژن میں سے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر کو آپ مائنس کر دیں جو سپورٹ ہے تو پھر وہ جمہوریت نہیں ہوگی، یعنی آپ کے پاس آپشنز ہی نہیں ہیں۔ جس کو آپ ووٹ دینا چاہتے ہیں آپ نے اسے ٹیم میں رکھنا ہی گوارا نہیں کیا ہے، یعنی ٹیم کے علاوہ جو کھیل آپ کھیل رہے ہیں اس کھیل کے اندر اس ٹیم کو ٹورنامنٹ سے آپ باہر کر دیں اور آپ یہ تصور کریں کہ اس ٹیم کے جتنے بھی سپورٹر ہیں وہ کسی اور جماعت کو جو ہے جا کر سپورٹ کریں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ حق تلفی کر رہے ہیں پاکستان کی اس طبقے کی، اس عوام کی، اس ووٹر کی جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہے۔ جج ہمایوں دلاور کا فیصلہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ قانونی تاریخ کا انتہائی بڑا ایک بلنڈر تھا اور پھر انہیں اس کی قیمت بھی ادا کرنا پڑی۔ یہ اتنا بڑا بلنڈر تھا کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے بھی عمران خان کی اس کیس میں دی جانے والی سزا معطل کر دی تھی۔ جج ہمایوں دلاور نے عمران خان کے وکلا کو آپ نے سننا گوارا نہیں کیا اور ایک فیصلہ دے دیا۔ توشہ خانہ کیس میں فرد جرم عمران خان کو ان کی غیر موجودگی میں جو ہے وہ عائد کی جاتی ہے۔ توشہ خانہ کیس میں عمران خان کے گواہوں کو سنا نہیں جاتا۔ جج صاحب نے لندن نکلنا تھا، جہاز پکڑنا تھا، اس لیے انہوں نے 30 منٹ کے اندر 37 صفحات لکھوا کر فیصلہ جاری کر دیا، لیکن عمران خان کے وکلا کو سنا نہیں۔ اور عمران خان کے وکیل لطیف کھوسہ کو سن کر توشہ خانہ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ وکلا نے آج ہی فیصلہ سنانے کی استدعا کی، لیکن دوسری طرف جو ہے عامر فاروق صاحب نے ان کی نہیں سنی، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسی عدالت سے جو ایک مین کیس تھا نواز شریف صاحب کے حوالے سے صرف 30 منٹ دلائل دیے گئے اور پھر اگلے ہی لمحے نواز شریف کی نااہلی کو اس کیس کے اندر جو سزا تھی، نااہلی کا معاملہ تو ابھی خیر سپریم کورٹ جائے گا، جو کیس میں سزا تھی انہیں بری کر دیا گیا اور فیصلہ سنا دیا گیا۔ ویورز آپ کو بتا دیں کہ عمران خان کا فیصلہ اس لیے نہیں سنایا گیا کیونکہ اگر الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن معطل ہو جاتا ہے، عمران خان کی نااہلی نہیں رہتی، تو پھر عمران خان انٹر پارٹی الیکشن میں حصہ لے پائیں گے۔ چیف جسٹس عامر فاروق کے پرانے فیصلے دیکھ کر نہیں لگتا کہ اس قسم کا فیصلہ جو ہے وہ عمران خان کے لیے آئے گا۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ نون لیگ پر موروثیت کے کالے سیاہ بادل جو ہیں وہ چھائے ہوئے ہیں۔ اندھیر نگری چوپٹ راج یہ بنا ہوا ہے ملک ہمارا، جس میں سب سے بڑا جو ہاتھ ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور ان جیسی دیگر جماعتوں کا ہے۔ اب آواز آ رہی ہے کہ لائن بناؤ اور ٹکٹ کٹاؤ، اور کس نے کس کے گھر جانا ہے۔ یہ نون لیگ والے لوگ جو ہیں، جو پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی، اس میں ٹکٹوں کی تقسیم کو لے کر اب ایک معاملہ جو ہے وہ سر اٹھا رہا ہے۔ ورز آپ کو بتا دیں کہ 3 روز پہلے ایک پارلیمانی بورڈ تشکیل دیا گیا
जिस पर अब पार्टी के अंदर से उंगलियां उठना शुरू हो गई हैं। इस 35 रुकनी पार्लिमानी बोर्ड में ज़्यादातर शरीफ ख़ानदान के अफराद शामिल किए गए, या वो जिन्हें कभी इलेक्शन लड़ने का मौका ही नहीं मिला। मिसाल के तौर पर इसहाक डार ने खुद को पार्लिमानी बोर्ड का सरबराह मुकर्रर कर लिया है, जबकि वो इलेक्शन सेल के भी इंचार्ज हैं। उन्होंने बोर्ड की सरबराही भी खुद अपने नाम कर ली है। इसी तरह पार्लिमानी बोर्ड में मरीम नवाज को भी शामिल किया गया है। मरीम नवाज का पार्लिमानी सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने आज तक एक काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ा, जबकि उन्हें इस बोर्ड में शामिल किया गया। इसहाक डार साहब की अगर बात करें तो पहली मरतबा 1993 में ज़िमनी इलेक्शन में उन्होंने हिस्सा लिया। दूसरी मरतबा 1997 में आम इंतखाबात में MNA मुंतखब हुए। कोई सियासी जमात ऐसे शख्स को आम इंतखाबात के इलेक्शन सेल का सरबराह बना सकती है जिसने 26 साल से MNA MP का कोई इलेक्शन जो है वो नहीं लड़ा। फिर बात कर लेते हैं चौधरी शेर अली साहब की, जो आबिद शेर अली के वालिद हैं और नवाज शरीफ के रिश्तेदार भी हैं। उन्हें भी शामिल किया गया है। यहाँ तक कि पार्लिमानी बोर्ड में कैप्टन सफदर भी शामिल हैं। इसी तरह हमजा शहबाज को भी पार्लिमानी बोर्ड में शामिल किया गया। यानी ऐसा मालूम हो रहा है जैसे ये पार्लिमानी बोर्ड नहीं बल्कि जाती उमरा बोर्ड है। आपको व्यूअर्स ये भी बता दें कि पार्लिमानी बोर्ड में परवेज रशीद को भी नामजद किया गया है, जिन्होंने कभी किसी हल्के की सियासत नहीं की, बल्कि वो भी टिकटों का फैसला करेंगे। मरीम औरंगजेब को भी शामिल किया गया, जो खुद मखसूस नशिस्त पर MNA मुंतखब होती हैं। जिसने इलेक्शन लड़ना है वो इनकी किस्मत का फैसला कर सकते हैं। जो आवाम का लीडर होगा उसका फैसला कोई और कर रहा है। और यही हाल हमने इस जमात के अंदर देखा कि जिन्होंने इलेक्शन लड़ना है उनका फैसला भी वो लोग कर रहे हैं जो गैर सियासी हैं, जो गैर पार्लिमानी है, जिनका पार्लियामेंट की सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। और यही हाल हम कहीं और भी देखते हैं। जो किंग मेकर्स हैं उनका भी सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। आपका आइन और कानून इस बात की इजाज़त नहीं देता, लेकिन इस वक्त मुल्क में सबसे बड़े, बल्कि पिछले 70-75 सालों में अगर कोई किंग मेकर है तो वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, और वही पाकिस्तान की सियासत के फैसले कर रहे हैं। सिंध से पार्लिमानी बोर्ड में शामिल बशीर मेमन सरकारी मुलाजिम रह चुके हैं और उन्हें नवाजा गया है। उनका ताल्लुक भी हलकों की सियासत से नहीं है, बल्कि उनका ताल्लुक घर की सियासत से है। और ये घर की सियासत नवाज शरीफ की थी। फाइलें थी इमरान खान की, दे दी गई। किसी ने सवाल भी उनसे पूछा कि सर ये फाइलें किसकी हैं, तो उन्होंने कहा कि ये जो पलंदा मेरे हाथ में है ये करतूत हैं इमरान खान के, और मैं इनको नवाज शरीफ के हवाले करने जा रहा हूँ। इस पार्लिमानी बोर्ड में खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध से खवातीन को नुमाइंदगी नहीं दी गई। चारों सूबों से खवातीन को शामिल किया जाना चाहिए था, लेकिन नहीं किया गया। ख़ानदान के अफराद आपको नज़र आएंगे। इनके बयानियों में मैं, मेरा, हमारे बच्चे, हमारे वालदैन, हमारा पाकिस्तान की सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं, हम पाकिस्तानी नहीं, हमारे साथ क्या सलूक किया गया, हमें सियासत से निकाल दिया गया। आपको इनके बयानियों में भी मैं नज़र आएगी और हमारा नज़र आएगी। और इनके घर की जो सियासत है वहाँ भी आपको मरूसियत नज़र आएगी। और फिर इसके साथ साथ जो पार्लिमानी बोर्ड बनाया जाता है वहाँ पर रिश्तेदार आपको नज़र आएंगे, या फिर वो लोग जो आपके साथ मुखलिस हैं और आपके साथ जो है वो चलने की उन्होंने कसम खा रखी है। आपको मेरिट आपको दूर दूर तक जो है वो नज़र नहीं आएगा। खान साहब ने चाहते तो अलीमा खान को पार्टी का चेयरपर्सन जो है वो लगा सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, क्योंकि खान साहब समझते हैं कि मरूसियत सबसे बड़ी वजह है इस मुल्क की तबाही की। तो मरूसियत ने पाकिस्तान को कैसे तबाह किया और फिर अदालतें इसमें क्या किरदार अदा कर रही है, इसकी जो सबसे बड़ी एग्जाम्पल आज हमने देखी है ना, वो है तोशाखाना केस के अंदर। खान साहब का तो फैसला महफूज कर लिया गया। दूसरी तरफ क्या हुआ है ये भी ज़रा मुलाहिजा कीजिए। तोशाखाना केस में जवाब अदालत में जमा नवाज शरीफ साहब ने करा दिया है। खबर के मुताबिक कोई दस्तावेज मौजूद नहीं कि नवाज शरीफ ने तोशाखाने से कोई भी गाड़ी मांगी हो। नवाज शरीफ की तरफ से गाड़ी लेने का कोई मुतालबा नहीं था। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने नायब प्रोसिक्यूटर से पूछा कि क्या करें अब। इस पर नायब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि अभी नवाज शरीफ का बयान देखेंगे और फिर इस पर मजीद कार्रवाई करेंगे। देखिए जी, इस मुल्क के अंदर अगर आपको किसी अदालत में सुरखरू होना है तो आप उसका बेहतरीन हल है कि रिकॉर्ड ही गायब कर दें। ये काम आज का नहीं है, बल्कि सियासतदान वाजिद शमसुल हसन के दौर से पीपल्स पार्टी करती आई। स्विस बैंक के अकाउंट्स के हवाले से पाकिस्तान में शेख अहमद सईद के जुडिशल कमीशन ने यह लिखा कि नैब की तहवील में जो कागजात मौजूद हैं उन्हें खोल कर देखें, पता चलेगा कि उसमें कोई मट्टी भरी हुई है डब्बों में या फिर कागजात भी वहाँ पर मौजूद हैं। मैं दावे से ही के बात कर रहा हूँ कि कल को जब ये डब्बे खुलेंगे, पहली बात तो नहीं खुलेंगे, अगर खुले
تو ان میں سے صرف اور صرف ریت آپ کو ملے گی, مٹی آپ کو ملے گی, وہاں پر کاغذات موجود نہیں ہوں گے. اب نواز شریف صاحب جس کے اوپر پورے کا پورا ایک افسانہ اور ایک کتاب جو ہے وہ لکھی جا سکتی ہے, اور حقائق پر مبنی یہ جو کتاب ہوگی, لیکن دوسری طرف جو ہے وہ نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے تو نہ کبھی مطالبہ کیا, نہ کوئی ہمارے پاس کوئی ایسی گاڑی موجود ہے, یعنی ماننے سے انہوں نے انکار کر دیا. حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ اس حوالے سے بڑا ایک واضح موقف تھا, اور دوسری طرف سے بھی کافی زیادہ گہرائی میں سوالات بھی پوچھے گئے, اور پھر لوگوں نے اس کے اوپر ریئیکٹ بھی کیا. ایسا نہیں تھا کہ کبھی کسی نے گاڑی کے اوپر سوال کیا اور آگے سے جواب نہ آیا ہو. کہہ سکتے تھے نا کہ بھئی ہمیں تو کبھی گاڑی ملی نہیں, لیکن کبھی انہوں نے ایسا نہیں کہا. گاڑیاں ملتی رہی, اور جس گاڑی کا یہ ذکر کر رہے ہیں, سوال مریم سے بھی پوچھا گیا, اور مریم نے بھی کہا کہ مجھے نہیں معلوم, دیکھنا پڑے گا. تو ویورز, ویلکم ٹو پاکستان. کینگرو کورٹس کے کینگرو جو فیصلے ہیں وہ آپ کے سامنے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بنانا ریپبلک تو چھوٹا لفظ ہے, اب ہمیں نئے نام کی تلاش ہونی چاہیے پاکستان کو جو ہم نام دے سکے. اور یہ نظام یا پاکستان کا اس میں کوئی قصور نہیں بھائی, قصور کس کا ہے؟ ان جیسے سیاستدانوں کا, اور پھر نظام کا, اور جو سسٹم کے لاڈلے بن کر جو گاڑی نے سٹوری کی. یہ بہت بڑی سٹوری ہے, اور یقیناً اس کا اب ایک ریئیکشن جو ہے آئے گا. اور اگر نہ بھی آئے تو ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ جائے, برطانیہ یہاں پر آئیں اور کسی بھی عدالت میں جا کر ان کو چیلنج کر دیں کہ آپ نے یہ خبر لکھی, کیوں لکھی, اس کا جواب آپ دیں, نہیں تو ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے. ویورز, یہ شو تھا آج کا ہمارا. آپ نے کمنٹس بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.